अस्सलाम वालेकुम एंड वेलकम टू दिस चैनल। आज की वीडियो जो है ये कंटिन्यूटी है मेरी उस वीडियो की जो मैंने पहले अपलोड की थी, जिसमें मैंने आपसे अपनी जो पर्सनल स्टोरी है वो शेयर की थी जब मेरी बेटी को सीलिएक डिजीज़ डायग्नोज हुआ। तो चलें आज आपको मैं थोड़ा सा सीलिएक डिजीज़ के बारे में बताती हूँ कि ये होता क्या है, इसमें आपको कौन सी चीज़ अवॉइड करनी है, कौन सा खाना खा सकते हैं, किससे परहेज़ करना है और ओवरऑल ये हमारी सेहत और ख़ास तौर पर हड्डियों पे किस तरह असरअंदाज होता है। आज जो मैं आपके साथ मालूमात शेयर कर रही हूँ ये एजुकेशनल पर्पस के लिए है। तो चलें पहले तो ये समझते हैं कि सीलिएक डिजीज़ है क्या। लेकिन उससे पहले मैं चाहूँगी कि आप सब अपने आसपास नज़र दौड़ाएं या याद करें कि आपके ख़ानदान में, दोस्तों में अक्सर आपने कोई ऐसा बच्चा देखा हो जो कद में बिल्कुल छोटा रह गया हो, जबकि बाकी फैमिली में सबकी हाइट भी अच्छी हो, सेहत भी अच्छी हो, एक कमज़ोर सा बच्चा हो और उसकी मतलब अगर आप कह लें कि पढ़ाई में भी वो अच्छा नहीं है, खाने में भी अच्छा नहीं है, हाइट भी नहीं है और सब बस उसका मजाक ही उड़ा रहे हैं। जैसे उसके अजीबोगरीब से नाम रखे होते हैं, छोटू कह दिया या कोडू कह दिया। बच्चे ही बचपन में उसका मजाक उड़ाते हैं और फिर बड़े भी जब किसी महफिल में बैठते हैं तो उस बच्चे का जिक्र करते हुए ये कहते हैं हाँ वो उनका छोटा। तो कभी किसी ने ये नहीं सोचा कि वो छोटा क्यों रह गया। हो सकता है कि उसको कोई ऐसी प्रॉब्लम हो जिसकी वजह से उसकी ग्रोथ ही नहीं हो रही हो। और मैंने जब अपने आसपास नज़र दौड़ाई तो मुझे एक अपनी डिस्टेंट कज़न याद आई। वो छोटी सी थी, उसकी यही हालत थी, बहुत अर्ली एज में, वेरी यंग, उसकी डेथ भी हो गई। तो आज जब मैं सोचती हूँ तो शर्मिंदगी भी होती है कि बचपन में शायद हमने भी उसका दिल दुखाया हो, क्योंकि अवेयरनेस तो ना हमें थी ना हमारे बड़ों को थी। और क्योंकि अगर आप नोटिस करें ये जो ग्लूटेन का मसला है, ये व्हीट एलर्जी, आज से कोई 20-25 साल पहले हमने इसका नाम भी नहीं सुना था। अब मुझे भी जब तक मेरी बेटी खुद इसके साथ डायग्नोज नहीं हुई मुझे पता ही नहीं था ये क्या होती है और कितने लोगों को इसकी अवेयरनेस नहीं होगी। बहरहाल सीलिएक डिजीज़ के ऊपर जो मैं आपके साथ आज कुछ इन्फॉर्मेशन शेयर कर रही हूँ तो इसमें आप भी अपना हिस्सा डालें और इसको प्लीज़ फॉरवर्ड करें। हो सकता है किसी घर में किसी को ऐसे इश्यूज़ हों लेकिन उनको अंडरलाइन कॉज पता ना हो। ब्लड टेस्ट होता है वो करवा कर चेक कर सकते हैं कि खुदा न खास्ता उनको कहीं सीलिएक डिजीज़ तो नहीं है। अच्छा, अब सीलिएक डिजीज़ जो है ना ये क्या होते हैं, ये एक ऑटो इम्यून डिसऑर्डर है। आपने अक्सर किसी से सुना होगा कि उनके ब्लड टेस्ट हुए और पता चला कि उनकी जो इम्यूनिटी है वो बहुत लो है। इम्यूनिटी क्या होती है कि आपका जो एक दफ़ाई निज़ाम होता है, जो बाहर से कोई आपको वायरसेस या कुछ बीमारियां अटैक करती हैं उसके साथ वो लड़ता है। लेकिन ऑटो इम्यून में क्या होता है कि जो आपका दफ़ाई निज़ाम होता है वो आपके अपने ही जिस्म के साथ लड़ना शुरू कर देता है, उसको दुश्मन समझकर। अच्छा, ऑटो इम्यून को आप समझे एक छतरी है, उसके नीचे बहुत सारी बीमारियां आती हैं, जैसे टाइप 1 डायबिटीज़ हो गई, पट्ठों के जोड़ों का दर्द हो गया, फिर आर्थराइटिस हो गया। इसी तरह सीलिएक भी इसी ऑटो इम्यून के नीचे आती है। तो आप इनका सिर्फ ट्रीटमेंट करके ही इनको कंट्रोल कर सकते हैं। अब जहाँ तक सीलिएक डिजीज़ की बात है, जो गंदम की एलर्जी है, इसका कोई इलाज नहीं है, सिर्फ आपको एहतियात करनी है और अपने आप को खुद बचाना है। क्योंकि अगर आप इस पे काबू नहीं पाएंगे तो फिर ये बहुत ज़्यादा ख़तरनाक हो जाता है और खुदा न खास्ता कैंसर जैसी और दूसरी बीमारियों में ये एडवांस कर जाता है। तो ऑटो इम्यून आपको समझ आ गया कि ये खुद ब खुद ऐसी बीमारी हो जाती है जिसमें आपका जो दिफाई निज़ाम है, आपकी जो बॉडी के हेल्दी सेल्स होते हैं, उन पे खुद अटैक करना शुरू कर देता है दुश्मन समझकर। यहाँ स्क्रीन पर आप देख सकते हैं कि मैंने आपके साथ जो पिक्चर शेयर की है यहाँ पर, वो बता रहा है कि कौन कौन से टिश्यूज़ जो हैं वो बॉडी के अफेक्ट होते हैं ऑटो इम्यून अटैक से। तो कमिंग बैक टू सीलिएक डिजीज़, इसमें क्या होता है कि जो इम्यून सिस्टम होता है वो रिएक्ट करता है ग्लूटेन से। ग्लूटेन जो है वो किस में पाई जाती है, गंदम में, जौ में और राई में। जब किसी को सीलिएक डिजीज़ हो और वो ये ग्लूटेन खा लेना तो उसका जो इम्यून सिस्टम होता है वो उसकी जो स्मॉल इंटेस्टाइन है उसको डैमेज करना शुरू कर देता है। स्मॉल इंटेस्टाइन को उर्दू में कहते हैं छोटी आंत। और इसका फंक्शन क्या होता है कि जो हम खाना वगैरह खाते हैं वो हज़म होता है और जो भी न्यूट्रिशंस होती हैं वो खून में जज्ब होती हैं जो हमारी ग्रोथ के लिए ज़रूरी हैं। लेकिन सीलिएक डिजीज़ में क्या होता है कि जब आप ये गंदम
کھاتے ہیں یا آپ رائی کھا لیں یا بارلے کھا لیں تو آپ کی جو باڈی کا امیون سسٹم ہے نا وہ سمجھتا ہے کہ یہ جو کھانا ہے نا یہ آپ کے باڈی کے لیے خطرناک ہے، حملہ کر رہا ہے، تو وہ کیا کرتا ہے، وہ ایکٹیویٹ ہو جاتا ہے اور جو آپ کی چھوٹی آنت کی اندرونی سطح ہے نا جو اس کھانے کو ایبزارب کرتی ہے اس کے اوپر حملہ کر دیتا ہے۔ تو اس کی وجہ سے کیا ہوتا ہے، اندر سوجن ہو جاتی ہے اور جو وہ چھوٹی چھوٹی انگلی کی طرح کی وہاں پہ وہ ایک لائننگ جو ہوتی ہے اس کو ویلی کہتے ہیں، وہ بالکل فلیٹ ہو جاتی ہے اور چھوٹی ہو جاتی ہے۔ آپ یہاں اسکرین پر دیکھ سکتے ہیں کہ ایک جو نارمل اسمال انٹسٹائن ہے اس کی جو لائننگ آپ دیکھیں کیسی ہیں، انگلی کی طرح کی ہیں، اور جو سیلیک ڈیزیز ہے وہ کیا کرتا ہے، اگر آپ گندم کھاتے ہیں تو وہ ان کو فلیٹ کر دیتا ہے اور اسی وجہ سے جو غذائی اجزاء ہیں ان کو جذب ہونے میں رکاوٹ پیش آتی ہے۔ اور اس کا ایک ہی علاج ہے گلوٹن سے پاک غذا۔ اگر کسی شخص کو جو سیلیک ڈیزیز ہیں اور وہ گلوٹن چھوڑ دیتا ہے، گندم کھانا کمپلیٹلی چھوڑ دیتا ہے، تو کچھ عرصے بعد جو اس کے اندر انفلیمیشن ہے وہ تھوڑی کم ہو جاتی ہے، ویلی ہے جو بالکل فلیٹ ہو چکی ہوتی ہے، چھوٹی ہو چکی ہے، وہ آہستہ آہستہ ریکور ہو کے گرو کرنا شروع کر دیتی ہے۔ اور فیوچر میں جو ہے لانگ ٹرم کمپلیکیشن سے بچنے کا حل یہی ہے کہ فار لائف ٹائم آپ نے گندم کو ہاتھ نہیں لگانا، کیونکہ آپ نے یاد رکھنا ہے کہ اگر آپ گندم سے بنی کوئی بھی چیز کھائیں گے تو سب سے بڑا کیا نقصان ہوگا کہ جو ویلی ہے وہ فلیٹ ہو جائے گی، نیوٹریشن جیسے کہ کیلشیم ہو گئی، آئرن ہو گیا، وائٹامن ڈی وغیرہ ہو گیا جو آپ کی باڈی کو چاہیے وہ بلڈ میں ایبزارب نہیں ہوگا۔ چاہے وہ شخص سارا دن اور بے تحاشا کھانا کھاتا رہے، ایز لانگ وہ گندم کھائے گا تو اس کو کوئی فائدہ نہیں ہونا۔ اور دوسری بات یہ کہ یہ جو سیلیک ڈیزیز ہے نا یہ آپ کے جسم کے کافی حصوں کو افیکٹ کرتا ہے، صرف ڈائجیشن کا ہی مسئلہ نہیں ہے۔ سمٹمز جو ہیں وہ ہر کسی میں ڈیفرنٹ ہوتی ہیں۔ اس میں کیا ہو سکتا ہے، پیٹ میں شدید درد اور یہ جو کریمپس اٹھنے، بلوٹنگ ہو جانی، گیس کا پرابلم ہو جاتا ہے، ڈائریا، کانسٹیپیشن، نوزیا، تھکاوٹ، ویکنیس، ہیڈ ایکس، انیمیا، سکن پہ ریشز پڑ جانے، موڈ چینج ہو جانے، ہڈیوں میں درد۔ تو اس کے بے تحاشا جو ہے نا گندم کھانے کے بعد سائیڈ ایفیکٹس آتے ہیں، اور ایک جس کی بے تحاشا کمپلین کی جاتی ہے وہی ہڈیوں میں بہت زیادہ درد ہوتا ہے۔ اس کی وجہ کیا ہے کہ دیکھیں ہمیں کیلشیم چاہیے، ٹھیک ہے، تو جب پور کیلشیم کی ابزارپشن ہوگی تو کیا ہوگا، ہمارے وہ جو خوراک تو نہیں ملے گی نا ہڈیوں کو، چھوٹی آنت کی اگر ڈیمیج ہوئی ہوتی تو کیلشیم کو ایبزارب نہیں کر پاتی، اور اسٹرانگ بونز کے لیے وہ بہت ضروری ہے۔ پھر دوسری کیا چیز ہے، وائٹامن ڈی ڈیفیشنسی، اور وائٹامن ڈی کیا کرتی ہے، وہ باڈی کو کیلشیم ایبزارب کرنے کے لیے ہیلپ کرتی ہے۔ تو وداؤٹ انف وائٹامن ڈی بونز نے تو کمزور ہونا ہی ہے، کرونک قسم کی انفلیمیشن ہو جاتی ہے، درد ہوتا ہے آپ کی ہڈیوں میں، جوڑوں میں، کیونکہ ہوتا ہے کیا ہے کہ جو آن گوئنگ آپ کی باڈی میں اتنی وہ جو انفلیمیشن ہوتی ہے اس کی وجہ سے آپ کے جوائنٹس میں اور ہڈیوں میں بہت زیادہ ڈسکمفرٹ رہنے لگتا ہے۔ اور جو آپ کا یہ جو سیلیک ڈیزیز ہے بچوں میں ہو گیا، ٹین ایجرز میں ہو گیا، بڑوں میں ہو گیا، اگر آپ نے اس کو کنٹرول نہیں کیا تو سب اس تکلیف کا تو ضروری بتائیں گے کہ ان کو ہڈیوں میں بہت درد ہو رہا ہے۔ اب میں آپ کو یہ بتاتی ہوں کہ سیلیک ڈیزیز ہونے کی کیا وجوہات ہو سکتی ہیں۔ دیکھیں پہلی جو ڈاکٹرز کہتے ہیں، جو ریسرچ ہے، جینیٹکس، کوئی فیملی ہسٹری ہے، ایک وہ جینز ہے اسپیشل، کچھ لوگ اس کے ساتھ پیدا ہوتے ہیں۔ یہ جینز جو انسان کے اندر ہوتی ہیں سیلیک کی وجہ سے نہیں آتی بلکہ وہ پہلے سے موجود ہوتی ہیں، اور پھر ایسے شخص کے چانسز ہوتے ہیں کہ اس کو یہ بیماری ہو جائے گی، اور پھر اگر فیملی میں کسی کو ہے تو چانسز زیادہ ہوتے ہیں، رسک بڑھ جاتا ہے کہ آپ آگے بھی اس کو ٹرانسفر کر دیں گے، بچوں میں آ سکتا ہے۔ جیسے میں نے پہلے آپ کو بتایا ہے پیچھے کہ گلوٹن اور جو سینسٹیو امیون سسٹم کو اگر آپ ملا دیں تو آپ کا جو رزلٹ کیا ہوگا، آپ کے جو چھوٹی آنت ہے وہ ڈیمیج ہو جائے گی، کیونکہ جتنی آپ گندم کھائیں گے آپ کا جو باڈی کا ڈیفینس سسٹم ہے وہ آپ کے ہیلدی ٹیشوز جو ہیں ان کو دشمن سمجھ کے ان کے اوپر اٹیک کرتا رہے گا۔ اور یہ میں دوبارہ ریپیٹ کر رہی ہوں کیونکہ یہ بہت ہی ضروری بات ہے جو آپ کو سمجھنی ہے۔
جن کو بھی گلوٹن انٹالرنس ہے, سیلیک ڈیزیز ہیں, پلیز گندم سے دور رہیں. جب بھی آپ باہر سے بھی کوئی کھانا خریدیں, سویٹس خریدیں, چاکلیٹس خریدیں, ان کے آپ انگریڈینٹ ضرور پڑھیں. آپ یقین نہیں کریں گے کتنی چاکلیٹس میں ویٹ لکھا ہوتا ہے, بارلے لکھا ہوتا ہے, کتنی ساسز ہیں جیسے آپ لینا چاہتے ہیں, ایون مسٹرڈ ساس لے لیں یا کچھ اور لے لیں, ان کے اندر آپ انگریڈینٹس تو پڑھیں, اس پہ لکھا ہوا ہے کہ اس میں ویٹ ہے, بارلے ہے یا رائی ہے. تو اپنا آپ نے بچاؤ خود کرنا ہے. اور پھر یہ کہ جو ایک اور کاز ڈاکٹرز کہتے ہیں کہ یہ جو ہوتی ہے وہ یہ کہ بچپن میں ہوتا ہے نا, کسی بچے کو بہت زیادہ وائرل انفیکشنز ہوتے ہیں, بار بار بیمار ہوتا ہے تو اس کی امیونٹی لو ہو جاتی ہے, یہ بھی ایک ریزن ہے سیلیک ڈیزیز ہونے کی. یا پھر کوئی بہت اسٹریسفل ایسے واقعات زندگی میں آئے ہوں, کوئی کوئی بہت قریبی چلا جائے, یا کوئی ایسی سرجریز ہوئی ہیں, پریگننسی ہوئی ہے, یہ چیزیں جو ہوتی ہیں یہ بھی آپ کے آٹو امیون کو ٹریگر کر دیتی ہیں. اور پھر یہ کہ یہ بیماری کسی کو بھی کسی وقت ہو سکتی ہے, یہ کوئی ایج باؤنڈ نہیں ہے, صرف یہ نہیں ہے کہ بچپن میں ہوگی یا ٹین ایجرس کو ہوگی یا بڑی عمر میں جا کے ہوگی. یہ کسی کو 10 سال کی عمر میں بھی ہو سکتی ہے, بائی برتھ بھی ہو سکتی ہے, اور آپ کہہ لیں 50-60 سال کے کسی شخص کو بھی ہو سکتی ہے. اسی لیے آپ نے اپنی ہیلتھ پر نظر رکھنی ہے. اگر وہ خراب ہو رہی ہے, کچھ ایشوز چل رہے ہیں, تو فوراً اپنے ڈاکٹر کے پاس جائیں اور اپنا چیک اپ کروائیں. پوائنٹ جو آپ نے یاد رکھنا ہے وہ یہ کہ جو سیلیک ڈیزیز ہے یہ الرجی نہیں ہے کہ کوئی آپ نے اینٹی الرجی کھائی تو یہ ٹھیک ہو جائے گی. یہ لائف ٹائم رہنے والی کنڈیشن ہے, اور یہ پور ہائیجین وغیرہ کی وجہ سے نہیں ہوتا, اور کہ بھئی یہ لوگ ہیں یہ اپنی ہائیجین کا خیال نہیں رکھتے, صاف نہیں رہتے, اس لیے ان کو یہ بیماری ہو گئی ہے. ایسا کچھ نہیں ہے. یہ کیوریبل نہیں ہے لیکن مینیجیبل ہے. مطلب اس کا علاج نہیں ہے, لیکن اس کو آپ کنٹرول کر کے ایک ہیلدی زندگی گزار سکتے ہیں. پھر جو میجر چیز ہے اس میں ایک تو آپ کو نالج ہونا چاہیے, اور پھر ایسے مریض کو آپ نے سپورٹ کیسے کرنا ہے. پہلی بات وہ جو میں نے پہلے لیکچر میں کہی تھی کہ ان کو اکیلا محسوس نہ ہونے دیں, کیونکہ یہ مس فٹ فیل کرتے ہیں نا. سب مزے مزے کے کھانے کھا رہے ہیں, دور بیٹھے سب کو دیکھ رہے ہیں, تو آسان تو نہیں ہے نا. بیکاز میں اپنی بیٹی کو جیسے دیکھتی ہوں, مجھے تکلیف ہو رہی ہوتی ہے, میں اس کو شو نہیں کرتی. اگر سیلیک پیشنٹ کسی شادی پر جاتا ہے, وہ وہاں پر کیا کھائے گا؟ ٹیبل تو سجی ہوگی, لیکن اس کو یہ نہیں پتا کہ جو ساس ہے اس میں بھی انہوں نے کوئی ویٹ والی وہ چیز تو نہیں ڈالی اس کو تھک کرنے کے لیے. تو اس شخص کے لیے ایک کافی تکلیف دہ ٹائم ہوتا ہے کہ کس طرح وہ ایڈجسٹ کرے. بھوک بھی لگی ہوتی ہے, ٹیبل بھی سجی ہوتی ہے, اور اس کو یہ چیک کرنا ہوتا ہے وہ کیا کھا سکتا ہے اور کیا نہیں. تو اس لیے ان کو اکیلا محسوس نہ ہونے دیں. کوشش کریں اگر آپ کسی شادی وغیرہ پر جا رہے ہیں تو بچوں کو اسپیشلی آپ کھانا کھلا کر لے کے جائیں. اور دوسری بات یہ کہ میں ایک وہ اسٹڈی پڑھ رہی تھی جس میں اسپیشلی انڈیا میں اور اوور آل ورلڈ میں بھی لوگ اپنی ڈائٹ میں بہت چینجز لے کر آ رہے ہیں اور پریفر کر رہے ہیں گلوٹن فری ڈائٹ, کیونکہ ان کو ویٹ کے نقصانات پتہ چل رہے ہیں. تو اب یہ نہ سمجھیں کہ یہ ایک فیشن ہے, او میں تو گلوٹن فری ہو گئی ہوں. یہ مذاق نہیں ہے, یہ ایک بیماری ہے. آپ لوگوں نے ایسے شخص کو جس کو یہ بیماری ہے اس کو اکیلا نہیں رہنے دینا, اس کی بیماری کو آپ نے سمجھنا ہے اور اس کو پراپر سپورٹ دینی ہے. اور اگر آپ کے بچے اسکول جاتے ہیں, آپ نے لنچ باکس دینا ہے, اور باہر جب آپ کھانا کھانے جاتے ہیں آپ کو خاص خیال رکھنا ہے. اب بات کرتے ہیں کہ آپ نے کیا کھانا ہے اس بیماری میں اور کیا آپ نے ایوائڈ کرنا ہے. پہلی چیز تو یہ اسٹرکٹ گلوٹن فری ڈائٹ. پھر اس کے اگینسٹ آپ کو نیچرلی بہت ساری گلوٹن فری جو ہیں چیزیں مل جاتی ہیں, جیسے رائس ہو گیا, مکئی ہو گئی, آلو, سویٹ پوٹیٹوز ہو گئے, کنوا ہو گیا, بک ویٹ. پروٹینز میں ایگز ہو گئے, چکن, بیف, فش, نٹس ہو گئے. اسی طرح اور فریش ویجیٹیبلز ہو گئیں, دودھ ہو گیا, یوگرٹ, چیز. ہیلدی فیٹس میں پھر اولیو آئل آ گیا, بٹر آ گیا, اور پھر کافی لمبی لسٹ ہو جاتی ہے. میں اس پہ زیادہ بات نہیں کروں گی, تھوڑی سی ریسرچ آپ لوگ بھی کریں, اور اسپیشلی دوست جن کو سیلیک ڈیزیز ہیں. اور میری ایک دوست جو خود سیلیک کی پیشنٹ ہیں, ان کو پاکستان سے کسی نے پنیاں بھیجی تھیں اور وہ بڑے زور و شور سے کھا رہی تھیں. وہ جب یہ سنیں گی تو وہ مسکرائیں گی ضرور, میں ان کا نام نہیں لے رہی. تو ان کو میں نے کہا آپ اپنے اوپر ظلم کر رہی ہیں, خود کو زہر دے رہی ہیں. اور وہ کمپلین یہی کر رہی تھی کہ میری ہڈیوں میں بہت درد ہے, اور سامنے انہوں نے پنیاں رکھی ہوئی تھیں خالص گندم کی بنی ہوئی. تو آپ امیجن کر سکتے ہیں کہ ان کو کتنا درد ہو رہا ہوگا. تو پلیز آپ جو ہے نا گلوٹن کو ایوائڈ کریں, کیونکہ
थोड़ा सा भी अमाउंट जो ग्लूटेन का ना आपको डैमेज कर सकता है। गंदम हो गई, जौ हो गई, राई हो गया, जो नॉर्मल ब्रेड पास्ता हो गए, सीरियल्स हो गए, इवन कि आपके घर में एक कैबिनेट होनी चाहिए जिसमें सिर्फ आपका सामान सेपरेट होना चाहिए। इसी वजह से मैंने अपने घर में भी जैसे किचन में 2 कैबिनेट सिर्फ बेटी के लिए बनाई हुई है। उसमें उसका खाना, उसका टोस्टर, उसका वो सैंडविच मेकर, उसकी वो जो रोटी बनाने के लिए वो जो बेलना वगैरह सब होता है, हर चीज़ उसकी सेपरेट है। फिर बटर की एग्जांपल ले लें, अब मैंने वो भी 2 डब्बे रखे हुए हैं, एक फैमिली के लिए, एक उसका अलग है। क्यों? जब आप नाइफ से बटर लेते हैं, आप उसको लगाते हैं ब्रेड पे, और ब्रेड जो है वो उसमें अगर ग्लूटेन है और वही नाइफ दोबारा बटर में जा रही है तो ये फिर वो हो रही है, क्रॉस कंटेमिनेशन हो रही है। क्रॉस कंटेमिनेशन में क्या होता है कि आपका जो ग्लूटेन फ्री खाना है ना वो ग्लूटेन को टच करे, ये याद रखना है आपने, इससे भी बचना है। एनीवेज, अब मैं इसको एंड करूँगी। बस आपको जो चीज़ें बतानी थी मैंने सीलिएक डिजीज़ के बारे में जो मेरे नॉलेज में थी मैंने बता दी। आई एम नॉट अ डॉक्टर, लेकिन एज अ मदर जो मैंने अपनी बेटी की वजह से रिसर्च किया, पढ़ा, उसको समझा, उसको इम्प्लीमेंट किया कुकिंग में, किचन में, हर तरफ, तो वो मैंने आपके साथ आइडियाज़ शेयर किए हैं। इसमें हो सकता है कोई कमी पेशी रह गई है, उसके लिए मैं माजरत चाहती हूँ। लाइक आई सेड, आई एम नॉट अ डॉक्टर। इसमें बस आपने जो मेन चीज़ है वो क्या करनी है, ग्लूटेन फ्री डाइट, और इसकी वजह से क्या होगा कि अंदर हीलिंग होगी, आपकी जो न्यूट्रिशंस हैं वो एब्जॉर्ब होंगी और आपकी हेल्थ अच्छी होगी। कोशिश करें कि मिल्क और डेयरी प्रोडक्ट्स को ना छोड़ें, नट्स वगैरह, सेसमी सीड्स और ग्रीन वेजिटेबल्स, सब्जियां वगैरह ये रखें। गेट इनफ विटामिन डी थ्रू सनलाइट एक्सपोजर। फिर फ़िश, अंडे वगैरह ये खाएं। रेगुलर एक्सरसाइज करें, बहुत ज़्यादा नहीं कर सकते, थोड़ी वॉक कर लें, थोड़ी जॉगिंग कर लें। और सबसे ज़्यादा ज़रूरी, रेगुलर मेडिकल चेकअप्स, क्योंकि जो ब्लड टेस्ट होता है ना वो बताता है कि आपके अंदर किस चीज़ की कमी हो रही है, और उसका कवर करना बहुत ज़रूरी होता है। हड्डियों के भी वो जो स्कैन्स वगैरह होते हैं, उसकी वो जो डेंसिटी बताते हैं वो आप करवाएं। जो एक इंटरेस्टिंग फैक्ट है वो ये कि हड्डियों की दर्द इम्प्रूव हो सकती है अगर आपका अर्ली डायग्नोसिस हो जाए और स्ट्रिक्ट ग्लूटेन फ्री डाइट। ठीक है, ये अगर आप 2 काम कर लें तो आपकी हड्डियों का दर्द जा सकता है। मैं वर्ल्ड हेल्थ की कोई वेबसाइट थी, मैं उस पर ये देख रही थी कि ऑटो इम्यून डिजीज़ एकदम से बढ़ गए हैं, और इसकी क्या वजह है? वही हमारी पुअर डाइट। ज़्यादातर हमारे खाने जो होते हैं डब्बों वाले होते हैं, जो हम मसाले यूज़ करते हैं, और जो हमारा लिविंग स्टाइल है वो कोई हेल्दी नहीं है। तो इसी वजह से ये बीमारियां भी बढ़ गई हैं। तो हमने अपना ख्याल खुद करना है। तो बात सीलिएक डिजीज़ की हो रही थी, तो कंक्लूजन ये निकला कि ये लाइफ टाइम के लिए ये बीमारी है। ठीक है, इसका कोई इलाज नहीं है, लेकिन हम इसको बेहतर कर सकते हैं। कैसे? राइट डाइट से और केयर से। तो अगर आप ये 2 चीज़ें कर लें तो आप हेल्दी और एक्टिव ज़िंदगी गुजार सकते हैं। सिर्फ क्या करना है, ग्लूटेन को कम्प्लीटली अवॉइड करना है, अपनी हड्डियों की हेल्थ का ख्याल करना है, और मेक श्योर कि आप अपने डॉक्टर को मिलते रहें और उसकी मेडिकल एडवाइस को ज़रूर फॉलो करें। कि मैं आप सबकी बहुत शुक्रगुजार हूँ कि आपने इस वीडियो को देखा, इसको समझा, और अगर आपको लगता है कि किसी तरीके से भी हेल्पफुल है तो प्लीज़ आप इसको ज़रूर शेयर करें। और आपके साथ में जो भी रिसेंट कोई कुकिंग करूँगी वो भी शेयर करूँगी। लेकिन मैं आपको ये बता दूँ कि आई एम नॉट अ गुड कुक, बिकॉज़ मुझे कभी भी खाना पकाना पसंद नहीं था। लेकिन वही बात है कि औलाद बहुत कुछ करवा देती है, तो मैंने भी खाना पकाना सीख ही लिया। तो ढेरों दुआएं आप सबके लिए, जहाँ रहें खुश और आबाद रहें। अपना बहुत ख्याल रखिएगा। अस्सलाम वालेकुम।